عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی عرش حق مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اور یہ جو کچھ بھی ہمیں مل رہا ہے نظرانہ مل رہا ہے لنگر مل رہا ہے جو کچھ بھی جس عاشق کو مل رہا ہے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حضور کا صدقہ ہے لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا لا جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی لا ورا پہ عرش جس کو جو ملا ان سے جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول کھانے والا جب وہ قبر میں چلا گیا تو پھر کیا ہوا اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے راسہ ہے بولو سبحان اللہ قبر میں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی سورج الٹے چاند اشارے سے ہو چار سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چار ارے اندر
اندھے نجدی اندھے نجدی دیکھنے قدرت رسول اللہ کی اندھے نجدی دیکھنے قدرت رسول اللہ کی سورج اندھے نجدی اندھے نجدی دیکھنے قدرت رسول اللہ کی اندھے نجدی دیکھنے قدرت رسول اللہ کی اور سنیے فتوی اعلی حضرت کا اعلی حضرت فرماتے ہیں تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو حق تجھ سے مطلب وہاں بھی دور ہو ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی تجھ سے تجھ سے جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے سب رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی اور ہم بھی کاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضول ہم بھی کاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضول اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی اور اعلی حضرت نے اس نعت میں فتوے ہی جاری کیے ہیں اس لیے دوسرا فتویٰ اعلی حضرت کا فرماتے ہیں اعلی حضرت کہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا جو
مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. اور تیسرا فتویٰ, سارے بولو نا سبحان اللہ. اعلی حضرت فرماتے ہیں شاہ صاحب کی موجودگی اہل سنت کا ہے بیڑا پار. بیڑا پار ہونے پہ آپ کو خوشی نہیں ہوئی؟ ویسے بھی خوشی کی تقریب میں ہے, اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ. مزہ نہیں آیا, ذرا سارے بولو گج بج کے سبحان اللہ. اہل سنت کا ہے بیڑا پار, اصحاب حضور. اہل سنت کا ہے بیڑا پار, اصحاب حضور. نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی. نجم ہے حق چاری, اہل سنت کا ہے بیڑا پار, اصحاب حضور. نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی. اے رضا, اے رضا, خود صاحب قرآن مہتا ہے حضور. اے رضا, کبھی ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی. حشر میں عزت رسول اللہ.